नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम सामईन, एक अहम मसला हम आपके सामने लेकर के आए हैं और वो ये है कि मर्द और औरत दोनों की नमाज में फ़र्क है या नहीं। अहले सुन्नत वल जमात का मुत्तफ़क़ा फ़ैसला ये है कि मर्द और औरत दोनों की नमाज में फ़र्क है, दोनों की नमाज अलग अलग है। लेकिन इसके बरअक्स अपने आप को अहले हदीस कहने वाले हज़रात ये कहते हैं कि मर्द और औरत की नमाज में कोई फ़र्क नहीं है। हालांकि नमाज के अलावा भी बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं कि जिनमें शरीयत ने फ़र्क को मलहूज़ रखा है कि मर्द के अहकाम अलग हैं और औरत के अहकाम अलग हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में हम इसी मसले का जायज़ा लेते हैं। तो नमाज के मसाइल से पहले कुछ अहम मसाइल हम आपके सामने ज़िक्र करेंगे जिनसे अंदाज़ा होगा कि मर्द और औरत दोनों के दरमियान में बहुत सारे मसाइल में और अहकाम में फ़र्क रखा गया है। मिसाल के तौर पर पर्दे का हुक्म मर्द और औरत दोनों को दिया गया, मगर हिजाब में रहने का पाबंद औरत को बनाया गया है। मर्द को बुर्का और चादर ओढ़ कर रहने का हुक्म नहीं दिया गया है। इसी तरह मर्दों को कुफ़ार व मुशरिकीन के मुकाबले में ज़रूरत पड़ने पर क़िताल का हुक्म दिया गया है, मगर औरतों को इसका पाबंद नहीं बनाया गया। मर्दों को मीरास में औरतों का दोगुना हिस्सा दिया जाता है और औरतों को इसका निस्फ़। मर्दों पर औरतों की कफ़ालत व परवरिश की ज़िम्मेदारी रखी गई है, औरतों पर मर्दों की ज़िम्मेदारी नहीं। मर्द औरत को ज़रूरत पर अपनी ज़ौजियत से अलहदा कर सकता है, मगर औरत शौहर को अपनी ज़ौजियत से अलहदा नहीं कर सकती, यानी तलाक़ देने का इख्तियार औरत को नहीं है। किसी मसले में दो मर्दों की गवाही तलब की जाती है तो दो मर्द काफ़ी हो जाते हैं, लेकिन अगर दो मर्द ना हो तो फिर ऐसी सूरत में एक मर्द और दो औरतें होना ज़रूरी है, यानी दो औरतों को एक मर्द के कायम मकाम करार दिया गया है उनकी फ़हम के एतबार से। इसी तरह लिबास वग़ैरह में मर्दों के लिए सोने चांदी और रेशम का इस्तेमाल मना है, जबकि औरतों को इसकी इजाज़त दी गई है। और इसी तरह हज में मर्दों को सिले हुए कपड़ों का इस्तेमाल ममनू है, और जबकि औरत के लिए एहराम में लिबास की पाबंदी नहीं रखी गई। मर्दों को हज व उम्रे के इख्तिताम पर हलक या पूरे सर का कसर ज़रूरी है, मगर औरतों के लिए चोटी के किनारे से बाल कम कर लेना भी काफ़ी है। ऐसे ही सई में मर्दों के लिए मीलैन अखज़रैन के दरमियान तेज़ रफ्तारी का हुक्म है, मगर औरतों के लिए आम रफ्तार ही से गुजर जाने की हिदायत है, जबकि वो अमल एक औरत ही की यादगार है, मगर इस्लाम ने फ़ितरत निस्वानी का लिहाज करते हुए हुक्म दिया है। ये तो चंद मसाइल है जो हमने आपके सामने ज़िक्र किए, जिनसे अंदाज़ा होता है कि मर्द और औरत दोनों के अहकाम में फ़र्क है। आइए अब नमाज के मसाइल का हम जायज़ा लेते हैं कि नमाज के मसाइल में भी बहुत सारे फ़र्क रखे गए हैं। सबसे पहला फ़र्क तकबीर तहरीमा के वक्त हाथ उठाने में, यानी मर्द तकबीर तहरीमा के वक्त अपने हाथ कानों के बराबर इस तरह उठाए कि अंगूठे कानों की लौ के बराबर और हाथों की उंगलियों के सिरे कानों के ऊपर वाले हिस्से के बराबर हो जाएं। इस तरह गट्टे भी कंधों के बराबर हो जाएंगे। जबकि औरत तकबीर तहरीमा के वक्त अपने कंधों के बराबर अपने हाथ उठाए, ये ज़्यादा सही तरीक़ा है। हज़रत वाइल इब्न हुज्र रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ। फिर फरमाते हैं कि आपने मुझे इरशाद फरमाया, ऐ वाइल, जब तुम नमाज़ पढ़ो तो अपने दोनों हाथ कानों तक उठाओ और औरत अपने दोनों हाथ अपनी छाती के बराबर उठाए। ये रिवायत मौजम कबीर तबरानी और मजमा ज़वाइद में मौजूद है। दूसरा मसला मर्द और औरत के हाथ बांधने का फ़र्क। मर्दों के हाथ बांधने का तरीक़ा यह है कि दाएं हाथ की हथेली को बाएं हाथ की पुश्त पर रखकर अंगूठे और छोटी उंगली से बाएं हाथ के गट्टे को पकड़ते हुए 3 उंगलियां कलाई पर बिछाकर नाफ के नीचे रखें। जबकि औरत के बारे में इजमा है, तमाम उलमा का इत्तेफाक है कि वो क़ियाम के वक्त अपने हाथ सीने पर रखेगी, और इजमा मुस्तकिल दलील शरई है। ये बात जहन में रखना चाहिए कि इजमा भी मुस्तकिल दलील शरई है। अल्लामा अब्दुल हई लखनवी रहमतुल्लाहि अलैह ने अस्सिआया जिल्द 2 सफ़ा 156 पर इजमा नकल किया है। इसी तरह एक और फ़र्क मर्द और औरत के रुकू करने के तरीक़े में भी है कि मर्द रुकू में अपनी उंगलियों को कुशादा करते हुए घुटनों को पकड़ेगा, अपनी कोहनियों को पहलू से जुदा रखेगा और पुश्त को सीधा रखेगा ताकि उसका सर और पुश्त एक सीध में आ जाए, और सर को ना ऊंचा करेगा ना नीचा, बल्कि पीठ की सीध में रखेगा। जबकि औरत रुकू में मर्द की बनिस्बत कम झुकेगी, अपने हाथ बग़ैर कुशादा किए घुटनों पर रखेगी और कोहनियों को पहलू से मिलाकर रखेगी। मुसन्नफ़ अब्दुर रज़्ज़ाक़ में हज़रत अता रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि औरत सिमट कर रुकू करेगी, अपने हाथों को अपने पेट की तरफ मिलाएगी, जितना सिमट सकती हो सिमट जाएगी। इसी तरह एक और फ़र्क मर्द और औरत के सजदा करने के तरीक़े में भी है कि मर्द सजदे में अपना पेट रानों से दूर रखेंगे, अपनी कोहनियों को ज़मीन से बुलंद रखते हुए पहलू से जुदा रखेंगे और सुरीन को ऊंचा करेंगे।
جبکہ عورت مرد کی طرح کھل کر سجدہ نہیں کرے گی، بلکہ پیٹ کو رانوں سے ملائے گی، بازوؤں کو پہلو سے ملا کر رکھے گی اور کہنیاں زمین پر بچھا دے گی۔ حضرت یزید ابن ابی حبیب سے مروی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دو عورتوں کے پاس سے گزرے جو نماز پڑھ رہی تھیں۔ آپ نے فرمایا، جب تم سجدہ کرو تو اپنے جسم کا کچھ حصہ زمین سے ملا لیا کرو، کیونکہ عورت کا حکم سجدے کی حالت میں مرد کی طرح نہیں ہے۔ یہ روایت مراسل ابی داؤد اور سنن کبریٰ بیہقی میں موجود ہے۔ ایک اور فرق مرد اور عورت کے قاعدے میں بیٹھنے کا بھی ہے کہ مردوں کے بیٹھنے کا طریقہ یہ ہے کہ دائیں پاؤں کو انگلیوں کے بل کھڑا کر لیں اور بائیں پاؤں کو بچھا کر اس پر بیٹھ جائیں، جبکہ عورت کے بیٹھنے کا طریقہ یہ ہے کہ دونوں پاؤں دائیں جانب نکال کر سرین کے بل اس طرح بیٹھے کہ دائیں ران بائیں ران کے ساتھ ملا لے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب عورت نماز میں بیٹھے تو اپنی ایک ران دوسری ران پر رکھے، اور جب سجدہ کرے تو اپنا پیٹ اپنی رانوں کے ساتھ ملا لے، جو اس کے لیے زیادہ پردے کی حالت ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی طرف دیکھتے ہیں اور فرماتے ہیں، اے میرے ملائکہ گواہ بن جاؤ، میں نے اس عورت کو بخش دیا۔ یہ روایت کامل ابن عدی سنن کبریٰ بیہقی کے اندر بھی موجود ہے۔ اسی طرح سے ایک اور فرق یہ بھی ہے کہ مرد نماز کہاں پر ادا کریں گے اور عورتیں نماز کہاں ادا کریں گی۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ مردوں کے لیے مسجد میں آ کر کے جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا سنت مؤکدہ ہے، جبکہ عورتوں کے لیے افضل اور بہتر یہ ہے کہ وہ اپنے گھروں کے اندر نماز ادا کریں۔ چنانچہ حضرت ابو حمید ساعدی رضی اللہ عنہ کی بیوی ام حمید رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میں آپ کے ساتھ نماز پڑھنا چاہتی ہوں۔ آپ نے فرمایا، میں جانتا ہوں کہ تم میرے ساتھ نماز پڑھنا پسند کرتی ہو، لیکن تمہارا اپنے گھر میں نماز پڑھنا حجرے میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے۔ تمہارا حجرے میں نماز پڑھنا چہار دیواری میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے۔ چہار دیواری میں نماز پڑھنا تمہاری قوم کی مسجد میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے، اور قوم کی مسجد میں نماز پڑھنا میری مسجد میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے۔ حضرت ام حمید رضی اللہ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا منشا سمجھ کر اپنے گھر والوں کو حکم دیا تو ان کے لیے گھر کے ایک کونے اور تاریک ترین گوشے میں نماز کی جگہ بنا دی گئی، چنانچہ آپ رضی اللہ عنہا اپنی وفات تک اسی جگہ نماز پڑھتی رہیں۔ یہ روایت الترغیب والترہیب للمنذری میں موجود ہے۔ اسی طرح کی اور بھی روایتیں سنن ابی داؤد وغیرہ میں موجود ہیں۔ نماز سے متعلق اور بھی بہت سارے فرق ہیں کہ مرد اور عورت کے احکام میں فرق کو ملحوظ رکھا گیا ہے۔ جیسے مردوں پر جمعہ کی نماز فرض ہے، مگر عورتوں کے لیے جمعہ لازم نہیں ہے۔ مردوں کے لیے اذان و اقامت سنت ہے، مگر عورتوں کے لیے اذان و اقامت کا حکم نہیں ہے۔ مردوں کا نماز میں ناف سے لے کر گھٹنے تک جسم کا چھپانا کافی ہے، مگر عورتوں کے لیے 2 ہتھیلیوں اور چہرے کے علاوہ پورے جسم کا چھپانا فرض ہے۔ مردوں کی نماز ننگے سر ہو جاتی ہے، مگر عورت کی نماز دوپٹے کے بغیر ادا نہیں ہوتی۔ ایسے ہی مرد امامت کرتے ہیں تو مقتدیوں سے آگے کھڑے ہو کر کرتے ہیں۔ عورتوں کے لیے اولاً تو جماعت کا حکم نہیں ہے، لیکن اگر وہ نفل وغیرہ عورتوں کی امامت کر رہی ہو تو آگے کھڑے ہونے کی اجازت نہیں، صف کے درمیان ہی کھڑے ہو کر کے نماز پڑھائے گی۔ ایسے ہی مردوں کے لیے نمازوں میں خوشبو کا استعمال پسندیدہ ہے، مگر عورتیں اگر مسجد جانا چاہیں تو خوشبو کا استعمال کرنے پر سخت وعید آئی ہے۔ اور ایک فرق یہ بھی ہے کہ نماز میں کوئی بات پیش آ جائے تو مرد سبحان اللہ کہہ کر تنبیہ کرے گا، عورت کو اگر ایسی ضرورت پیش آ جائے تو وہ سبحان اللہ نہیں کہہ سکتی، بلکہ دائیں ہاتھ کی ہتھیلی بائیں ہاتھ کی پشت پر مار کر اس کی آواز سے امام کو متوجہ کر سکتی ہے۔ اب رہ گئی وہ حدیث جسے غیر مقلدین بہت ہی زور و شور کے ساتھ پیش کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صلو کما رأیتمونی اصلی، یعنی نماز اسی طرح پڑھو جیسے تم نے مجھے پڑھتا ہوا دیکھا ہے۔ اور وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ حدیث مردوں اور عورتوں دونوں کے واسطے عام ہے۔ اس میں یا کسی اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو مردوں سے علیحدہ نہیں کیا، یعنی ان کا حکم الگ سے نہیں بتایا۔ تو پھر ایسی صورت میں اس روایت کا جواب ہم یہ دیں گے کہ اگر غیر مقلدین کے نزدیک اس حدیث کا یہی مفہوم صحیح ہے تو پھر ان کو یہ بھی ماننا چاہیے کہ عورت کی نماز ننگے سر ہو سکتی ہے، عورت آدھی پنڈلی تک اپنا شلوار اونچا کر کے نماز پڑھ سکتی ہے، عورت کو جہری نماز میں جہرن پڑھنا چاہیے، عورت کو آمین زور سے بولنا چاہیے، عورت کو بلا جماعت نماز نہیں پڑھنا چاہیے، عورت کو فرض نماز گھر میں نہیں پڑھنا چاہیے، عورتوں کو امام بن کر اور آگے کھڑے ہو کر نماز پڑھانا چاہیے،
کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا گیا ہے کہ آپ نے یہ سارے کام کیے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ کوئی بھی عالم عورت کے لیے ان امور کے جائز ہونے کا قائل نہیں ہے۔ تو پتہ چلا کہ یہ روایت صرف مردوں کے لیے خاص ہے، عورتوں کو اس میں حکم ہرگز نہیں دیا گیا ہے۔ وہ روایت مردوں کے لیے خاص ہے، عورتوں کے لیے وہ روایتیں جو ہم نے پیش کی ہیں جن میں فرق بیان کیا گیا ہے کہ مرد کی نماز الگ ہے اور عورت کی نماز الگ ہے، ان روایات کی بنیاد پر کہا گیا ہے کہ عورتوں کو اس طریقے پر نماز پڑھنا چاہیے جس میں سطر زیادہ سے زیادہ ہو۔ خود غیر مقلدین کے علماء نے بھی کہا ہے اور انہوں نے بھی فرق کا قول نقل کیا اپنی کتابوں کے اندر۔ چنانچہ غیر مقلدین کے ایک عالم نواب وحید الزمان صاحب لکھتے ہیں کہ اور عورت کی نماز تمام ارکان و آداب میں مرد ہی کی طرح ہے، سوائے اس کے کہ وہ تکبیر تحریمہ کے لیے اپنے ہاتھ سینے تک ہی اٹھائے گی اور سجدہ مردوں کی طرح پھیل کر نہ کرے گی، بلکہ اپنے اعضاء کو ملا کر چمٹا کر کرے گی اور پیٹ کو رانوں سے ملا کر رکھے گی۔ دیکھیے نزول الابرار جلد 1 صفحہ 85۔ دوستو، ہم نے آپ کے سامنے دلائل کی روشنی میں بیان کر دیا کہ مرد اور عورت دونوں کی نماز الگ الگ ہے، دونوں کی نماز پڑھنے کا طریقہ علیحدہ علیحدہ ہے۔ لہذا ان سب روایات کے باوجود بھی اگر کوئی یہی کہے کہ مرد اور عورت دونوں کی نماز ایک جیسی ہے تو پھر اس کو جو ہے زبردستی اور اصرار کے علاوہ کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ اللہ ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تمام دوست احباب سے درخواست ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل تحفظ شریعت کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں۔